नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो का मौजू है, क्या हम जिंदा हैं? ये सवाल हम सबको अपने आप से करना चाहिए। क्या जिस मुआशरे में हम रहते हैं ये जिंदा है? कहीं ये मुआशरा मुर्दा तो नहीं हो चुका? क्या हमारा किरदार जिंदा है? क्या हमारा इखलाक जिंदा है? क्या हमारे अंदर जो इंसानियत है वो जिंदा है? ये तमाम सवालात हैं जिनका जवाब अगर हम ढूंढने की कोशिश करें तो ये हमें अपने अंदर से ही मिल जाएगा। नाज़रीन इकराम, हम अपने इर्द गिर्द, अपने मुआशरे में, अपने इर्द गिर्द के माहौल में, अपने इस मुल्क में, इस मुल्क से बाहर जो हमारे जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं, वहाँ जितने भी मुस्लिम कम्युनिटी रहती है, मुसलमान अक्सरियत में मुस्लिम ममालिक में मौजूद हैं। अगर हम देखें तो एज ए मुस्लिम मुआशरा क्या हम जिंदा कहलवाने के हकदार हैं? क्या हमारे अंदर अपनी अना से हटकर, अपने मफाद से हटकर, अपने फ़ायदे से हटकर, अपने दूसरे मुसलमान भाइयों के लिए तकलीफ़, दर्द, एहसास, ये सब चीज़ें हमारे अंदर मौजूद हैं? अगर नहीं हैं तो फिर हम जिंदा नहीं हैं। अगर ये तमाम चीज़ें हमारे अंदर मौजूद हैं तो फिर तो हम जिंदा कहलवाने के हकदार हैं। अगर हमारे अंदर दूसरे के दुख को देखकर उसे अपना दुख महसूस करना, दूसरे की तकलीफ को देखकर उसे अपनी तकलीफ महसूस करना, दूसरे को परेशान देखकर खुद परेशान हो जाना कि मैं इसकी परेशानी के मसले को कैसे हल कर सकता हूँ, मैं कैसे अपने भाई के काम आ सकता हूँ, मैं कैसे दूसरे मुसलमानों के काम आ सकता हूँ, मैं उनकी हेल्प कैसे कर सकता हूँ। अगर ये जज्बा हमारे अंदर मौजूद है तो फिर तो हम जिंदा हैं, और अगर नहीं है तो फिर हमें फिक्र करने की ज़रूरत है कि हम आज किस नहज पे जाके खड़े हो गए हैं। हम फ़लस्तीन की, कश्मीर की, तमाम ममालिक की, बोस्निया की, जहाँ जहाँ मुजालिम हो रहे हैं मुसलमानों पे, उनकी बात तो बाद में करेंगे। वो जुल्म तो हो रहा है, और उस जुल्म के लिए जिसके अंदर जितनी तौफीक, जितनी ताकत, जितनी हिम्मत है वो आवाज़ उठा रहे हैं। लेकिन हम अपने मुआशरे में झांकें, हम जहाँ रहते हैं, हमारी जो सोसाइटी है, जो हमारी कम्युनिटी है, जहाँ हम रहते हैं, क्या इस मुआशरे में, हमारे हमसाए में, हमारे मोहल्ले में, हमारे शहर में, हमारे इस मुल्क पाकिस्तान में रहने वाले हम सब लोग, हम अपने अपने एक दायरे में, जो हर बंदे का एक सर्कल है, उस सर्कल में हम देखें कि क्या हम अपने दूसरे भाई की तकलीफ को अपनी तकलीफ समझते हैं? क्या हम दूसरे भाई की तकलीफ को, उसकी परेशानी को हल करने की कोशिश करते हैं? अगर इसका जवाब हम अपने अंदर से तलाश करें और हम अपने मुआशरे में फिजिकली देखें तो हमें 100 में से 10% भी इसका जवाब मस्बत नहीं मिलेगा। उसकी वजह क्या है? असल मामला यह है कि हम उस वजह को तलाश करें जिस वजह से हमारे दिल के अंदर एहसास का जज्बा खत्म हो चुका। अब वो वजह यह है कि हम दरअसल दर हकीकत अल्लाह ताला के अहकामात से रूगर्दानी कर बैठे हैं। जो हुक्म अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हमारे लिए फरमाया कि हमेशा अपने भाई के लिए वही पसंद करो जो आप अपने लिए पसंद करते हो। अगर तुम्हारा भाई किसी तकलीफ में है तो उसे अपनी तकलीफ समझकर उसकी तकलीफ को हल करने की कोशिश करो।
اگر کوئی پریشانی میں ہے، کسی کو کسی چیز کی ضرورت ہے، کسی کو مالی مدد کی ضرورت ہے، کسی کو کسی طرح کی بھی ہیلپ کی ضرورت ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کی ہیلپ کریں، اس کی مدد کریں جس حد تک ہو سکے۔ انسان کبھی بھی کسی کی مکمل پریشانی کو دور نہیں کر سکتا، لیکن کیا ہم اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ ہم دو میٹھے بول بول دیں اپنے بھائی کی پریشانی کو کم کرنے کے لیے؟ ہمیں اللہ تعالیٰ نے جتنا عطا کیا، ہم اس میں سے جتنی ہو سکے اس کی مدد کر دیں۔ رستے میں جاتے ہوئے اگر کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہے، آج اس معاشرے کی حالت یہ ہے، کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہے، کسی کو چوٹ لگی ہے، تو بجائے اس کے کہ ہم اس کی ہیلپ کریں، ہم موبائل نکال کے اس تماشے میں شامل ہو جاتے ہیں جو سب لوگ کھڑے اس بیچارے غریب بندے کی جس کو چوٹ لگی ہے اس کی ویڈیو بنانے میں ہر بندہ جو کر رہا ہے ہم بھی اسی میں شامل ہو جاتے ہیں، بجائے اس کے کہ ہم اس کی ہیلپ کریں، اس کی مدد کریں، اس کو فوری طور پر جس چیز کی ضرورت ہے ہم اس کو دیں۔ ہم یہ نہیں کرتے، ہم فوراً اس کی تصویریں بنائیں گے، اس کی ویڈیو بنائیں گے، اس کو سوشل میڈیا پر چڑھا دیں گے تاکہ لوگ دیکھیں، پھر لوگوں کو ہم کہتے ہیں کہ جی ان کے لیے دعا کریں، یہ دیکھیں جی ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، یہ ان کا کوئی پہچان نہیں ہو رہی تو اس کی پہچان میں اس کو دوسروں تک پھیلائیں۔ ٹھیک ہے، یہ کسی حد تک سوشل میڈیا کو استعمال کرنا چاہیے، لیکن سب سے پہلے ہمیں چاہیے کہ جو بھائی پریشانی میں ہے، جو تکلیف میں ہے، ہم اس کی مدد کریں، اس کی سپورٹ کریں، اس کو جس چیز کی فوری ضرورت ہے اس کو وہ دیں۔ آج ہمارے معاشرے میں، ہمارے ہمسائے میں اگر کوئی بھوکا ہے تو ہمیں اس کی فکر ہی نہیں ہے، ہمیں خبر ہی نہیں ہوتی کوئی بھوکا ہے، ہم اس کی مدد کر دیں۔ آج ہر بندہ صرف اپنے بارے میں سوچتا ہے، اسی لیے ہمارے معاشرے میں یہ بگاڑ سی کیفیت پیدا ہو گئی۔ معزز ناظرین اکرام، دراصل قرآن مجید سے دوری، قرآن کی تعلیمات سے کنارہ کشی اختیار کرنا، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو نہ ماننا اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو نہ ماننا، ان پر عمل نہ کرنا، یہ سب سے بڑی وجہ ہے ہماری ناکامی کی، ہمارے معاشرے کے بگاڑ کی۔ تو پھر بھی ہم اپنے آپ کو زندہ تصور کرتے ہیں، تو میرے خیال میں ہم اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں، ہم اپنے رب تعالیٰ کو دھوکہ دیتے ہیں، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے بغاوت کرتے ہیں۔ کوشش کریں کہ اگر ہم اپنے آپ کو زندہ تصور کرنا چاہتے ہیں، زندہ کہلوانا چاہتے ہیں، تو پھر اس معاشرے میں سدھار کے لیے سب سے پہلا قدم ہم نے اٹھانا ہے، کیونکہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ ہر فرد کی ذمہ داری ہے اس ملت کو سنوارنے کے لیے، اس ملت میں جو بگاڑ پیدا ہو چکے ہیں ان کو درست کرنے کے لیے ہر فرد کی ذمہ داری ہے۔ جب تک ہر فرد اپنی ذمہ داریوں کو قبول نہیں کرے گا، ہر فرد اپنے وجود کے اندر جو دل ہے اس کو پاکیزہ نہیں کرے گا، اس کے اندر دوسروں کے لیے تکلیف کو، درد کو، احساس کو محسوس نہیں کرے گا، تب تک اس معاشرے میں سدھار نہیں آ سکتا، اس معاشرے کا جو بگاڑ ہے وہ درست نہیں ہو سکتا۔ مسلمان آج اگر ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں، اگر ظلم و بربریت کا شکار ہو رہے ہیں، تو اس کی فقط اور فقط وجہ یہی ہے کہ ہم نے قرآن کی تعلیمات کو پس پش ڈال دیا۔ ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہم دوبارہ اٹھ کھڑے ہوں اس دنیا پہ، اگر مسلمان دوبارہ حکمرانی کرنا چاہتے ہیں تو پہلے وہ اپنے اس 5 یا 6 فٹ کے بدن پہ حکمرانی کرنے کی وہ طاقت حاصل کریں جو طاقت اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بار بار ہمیں بتائی ہے، اور وہ یہی ہے
کہ اللہ تعالیٰ کی تعلیمات پر عمل کرنا، کبھی بھی ان کے خلاف نہ جانا، تاکہ اس معاشرے میں جتنا بھی بگاڑ پیدا ہو چکا ہے اس کو ہم درست کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کریم کی تعلیمات کو سمجھ کر اس پر عمل کر کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔